अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू औरत कार्ड। 1894 में है ना, अंग्रेज़ जो साम्राज्य थे उन्होंने लैंड एक्विजिशन एक्ट इंट्रोड्यूस किया था, जिसके बेसिकली उनका मकसद ये था कि ये जो गरीब फजूल से लोग हैं ना, इनकी ज़मीन छीना। तो उन्होंने लैंड एक्विजिशन एक्ट इंट्रोड्यूस कर दिया और फिर उनके जानने के कई साल बाद, 100 से ज़्यादा साल बाद, 120 इससे भी ज़्यादा साल बाद, जो हमारे नए साम्राज्य हैं उन्होंने कहा कि जी लैंड एक्विजिशन एक्ट जो है इसको इस्तेमाल करते हुए रावी तबाही प्रोजेक्ट जो है, अगर आपने उसका नाम सुना, उसका वैसे नाम असल नाम उसका है रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी, रूडा, और वैसे उसको आम ज़बान में कहते हैं रावी तबाही प्रोजेक्ट। तो वो जो था ये प्राइम मिनिस्टर के दिल के बहुत करीब था। उनका ख्याल था कि हम पता नहीं फ्लोरिडा बनने लगे हैं या मियामी मियामी तो फ्लोरिडा में ही है, पता नहीं हम LA बन जाएंगे ये इधर से रावी के ऊपर कुछ 2-4 बिल्डिंगें खड़ी करके। बहरहाल लाहौर हाई कोर्ट जो है उन्होंने इस सारे प्लान पे जो था, जो रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी का प्रोजेक्ट, उसके ऊपर यूं करके ना बाल्टियां ढेर सारी, एक भी नहीं, कोई 25 बाल्टियां ऐसे ऐसे करके फेंकी हैं, वो बह के वहाँ चला गया प्रोजेक्ट। तो लाहौर हाई कोर्ट ने ये कहा बेसिकली कि ये प्रोजेक्ट जो है उस पर बहुत से उन्होंने टेक्निकल इतराज़ात लगाए और उसको एक तरह से उन्होंने डब्बा बंद कर दिया। लेकिन अभी सुनने में ये आ रहा है कि जो हुकूमत है वो इसके खिलाफ अपील कर रही है सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट में पैनल भी बन गया है, बेंच भी बन गई है जो इसकी सुनेगी, और वहाँ पे पता नहीं क्या होता है, ये हमें अभी नहीं पता। हुकूमत जो है, रूदा खुद जो है, जो रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी है, वो खुद बहुत पुरुमीद हैं कि उन्हें इंसाफ मिलेगा। तो हमें नहीं पता खैर क्या होता है, लेकिन फ़िलहाल लाहौर हाई कोर्ट ने उनके इस पूरे प्रोग्राम के ऊपर, इस पूरी डेवलपमेंट अथॉरिटी के प्रोजेक्ट के ऊपर ढक्कन लगा के उसको बंद कर दिया। वैसे इसमें जो बेसिकली था क्या, इन्होंने करना क्या था, रेत पे घर बना के करना क्या था, इन्होंने कुछ ऐसे ही था, मछलियां पकड़नी थी, वो क्या होना था। अच्छा निताशा, इसका नाम है रावी रिवर फ्रंट अर्बन डेवलपमेंट। रूडा आ रहे हैं इसमें, अमीर लोगों को सही पता, रूडा। अच्छा, ये इनॉग्रेट किया था वजीर आजम ने अगस्त 2020, और इसके लिए जो टोटल उन्होंने पैसे एलोकेट किए थे वो थे 5 ट्रिलियन रुपीस, 5 ट्रिलियन रुपीस। कितने? 5 ट्रिलियन रुपीस। वो जीरो नहीं गिन सकती। हाँ। अच्छा, ये इसके बारे में कहा जाता है कि ये एक मॉडर्न सिटी होती और ये दुनिया की सबसे बड़ा शहर बनता जो रिवर पे बनता। तो इसलिए इसके बारे में, और ये 30 साल का प्रोजेक्ट था, 30 साल में ये कंप्लीट होता। अच्छा, इसके कोई 12 सेक्टर्स थे, जिसमें आपके एक मेडिकल सिटी भी बननी थी, एक गवर्नमेंट सिटी भी बननी थी, मतलब सरकारी दफ्तर, हुकूमत के वगैरह सब दफ्तर भी होते हैं वहाँ पे, एक कमर्शियल सिटी भी बननी थी, टूरिज़्म, स्पोर्ट्स सेंटर, और एक बहुत बड़ा हिस्सा इसका था एक रेजिडेंशियल सेंटर, जहाँ पे कोई 35 मिलियन रेजिडेंट्स को अकोमोडेट करने की कोशिश करते हैं। वज़ीर आज़म ने जब ये इनॉग्रेट किया तो उन्होंने कहा ये लाहौर के सर्वाइवल के लिए बहुत ज़रूरी है और बहुत अहम प्रोजेक्ट है। ये हाँ, सवाल सही है, सवाल बहुत अच्छा है जिसका जवाब मेरे पास नहीं है। जी, मेरे पास है। याद है हमने जजमेंट का अथर मिनिला साहब की बात की, जजमेंट की बात बिल्कुल रिसेंटली, वो भी इसी तरह रियल एस्टेट के बारे में ही था। उन्होंने एलीट कैप्चर की बात की थी। तो जब भी हम हमारे मुल्क की बात करते हैं, डेवलपमेंट की बात करते हैं, अर्बनाइजेशन की, इन सब की, तो हम एलीट की ही बात करते हैं। आम लोगों की तो कहीं भी उनका इंटरेस्ट, उनकी जो कॉम्पनसेशन, उनका क्या हाल होता है ऐसी सोसाइटीज़, ऐसी डेवलपमेंट्स की वजह से, कोई उसकी बात नहीं करता। और अनफॉर्चुनेटली इमरान खान साहब रिटोरिकली तो ये सब बात करते थे एनवायरनमेंट की, गरीब लोगों की, लेकिन मैं आपको बताऊं, वैसे तो ये जो जजमेंट लाहौर हाई कोर्ट की है उसमें बहुत सी बातें हैं करने वाली, लेकिन उसमें जो पंजाब हुकूमत का रोल है उस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। पहले तो जब ये आपने बात की कि ये 5,000 मिलियन रुपीस जो हैं, जो अलॉट किए गए रूडा को, वो एक लोन एग्रीमेंट के ज़रिए किए गए। रूडा को लोन दिया गया पंजाब हुकूमत की तरफ से, और लाहौर हाई कोर्ट ने कहा कि रूडा ये वापस करे पंजाब हुकूमत को, क्योंकि जो कानूनी तकाज़े हैं वो पूरे ही नहीं हुए। तो एक तो इस अथॉरिटी को पंजाब हुकूमत लोन दे रही है कि आप एक्वायर करें लैंड, समझ से बाहर है।
دوسرا آپ نے جو قانونی پروویژنز ہیں جس میں کچھ تو سیف گارڈز ہوتے ہیں وہ آپ نے پورے نہیں کیے, تو اب روڈا کو یہ پیسے جو ہے یہ واپس کرنے پڑیں گے 2 مہینوں کے اندر اندر پنجاب گورنمنٹ کو. دوسری ایک بہت ہی حیران کن چیز کی پنجاب حکومت نے, یہ جو قانون ہے روڈا کا اس میں یہ لکھا ہے کہ آپ نے جو ماسٹر پلان بنانا ہے, آپ کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ آپ نے لوکل گورنمنٹ کی اگریمنٹ سے کرنا ہے. اچھا یہ قانون میں تھا, لیکن لوکل گورنمنٹ شاید نہیں تھی اس وقت یا بائی پاس بھی کرنا چاہ رہے تھے. انہوں نے ایک آرڈیننس پنجاب حکومت نے پاس کی جس میں ان اگریمنٹ ود دا لوکل گورنمنٹ کو نکال دیا, اور گیس ریٹروسپیکٹیو افیکٹ کے ساتھ. عثمان بزدار اتنے ایول نہیں ہو سکتے. اچھا عثمان بزدار نے کیوٹ ہے. اچھا آرڈیننس گورنر پاس کرتا ہے نا, اس لیے نہیں حکومت تو پنجاب حکومت وہی ہے. ہاں نہیں, لیکن فیس اس کا گورنر بن جاتے ہیں. آپ گورنر صاحب کی شکل دیکھیں, وہ ٹھیک ہے, عثمان بزدار نہیں اتنے ایول ہو سکتے. اچھا تو انہوں نے آرڈیننس پاس کی, انہوں نے ان اگریمنٹ ود دا لوکل گورنمنٹ نکال دیا, اور ریٹروسپیکٹیولی کہ اگر لوکل گورنمنٹ سے کنسلٹیشن کے بغیر یہ جو پلان سارا بنی ہے اتھارٹی, تو تب بھی وہ جائز ہوگی, لیگل ہوگی. یہ لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ اس میں الٹیریئر موٹیو نظر آتا ہے اس آرڈیننس کو پاس کرنے کے لیے, کیونکہ ایک تو یہ آپ نے قانونی تقاضے پورے نہیں کیے, آپ نے اس کو ریٹروسپیکٹیو افیکٹ بھی دے دیا, اور سب سے اہم بات کہ لوکل گورنمنٹ جو ہے وہ آئین اس کو پروٹیکٹ کرتا ہے. لوکل گورنمنٹ کی جو پروٹیکشن ہے وہ آئین میں ہے, آرٹیکل 140. آپ ایک آرڈیننس کے ذریعے ہمیشہ کے لیے ان کی جورسڈکشن جو ہے وہ یوزرپ نہیں کر سکتے. سو یہ بہت اہم بات ہے, اور میرا خیال ہے ان دونوں چیزوں پہ تو پنجاب حکومت سے بھی پوچھنا چاہیے کہ آپ یہ کیا کر رہے تھے. وہ پھر عثمان بزدار کے خلاف بول رہی, کیا مسئلہ ہے؟ دیکھیں نہیں آپ لاہور کو بچانا اتنے فیمس چیف منسٹر ہے, آپ نے دیکھا نہیں سب سے سکسیسفل تو وہی ہے. اچھا پاپولیرٹی کے مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں. جانی لیور بھی بہت پاپولر ایکٹر تھے, ان میں شمار ہوتے تھے. اب آپ اس کی وجوہات کیا ہوں گی بتائیں؟ پاپولیرٹی کی بہت اچھا حکومت لاہور ہائی کورٹ نے یہ کہا کہ دال میں کچھ کر لے, انہوں نے کہا الٹیریئر موٹیو نظر آتا ہے. اچھا اور بھی اس میں لگتا ہے کہ میں بات کرنا چاہوں گی حکومت کی, اور اس میں حکومت کا کیا رول رہا ہے. حکومت کا آپ نے بات کی انوگریشن پرائم منسٹر صاحب نے کی, پوری اس کی جو ایڈورٹیزمنٹ پروموشن اس میں حکومت کا بہت گہرا تعلق رہا ہے. تو یہ جو ججمنٹ آئی ہے یہ ایک انڈائٹمنٹ حکومت پہ بھی ہے. اچھا اور بہت دلچسپ چیزیں ہیں اس ججمنٹ میں. اب جو روڈا ایکٹ ہے اس کے تحت آپ نے ایک ماسٹر پلان تو بنانا ہے, بھی سمجھ بھی آتی ہے, ایک اوریجنل ماسٹر پلان جو بتائے گا 35 ملین کے لوگوں کے لیے. اور دیکھیے بینظیر نے بتائی تھی 30 سال کا پلان ہے, اس میں پتہ نہیں کتنا لینڈ جو ہے اس میں آ جاتا ہے. تو کوئی تو پلان ہوگا نا جس پہ آگے آپ کی انوائرمنٹل امپیکٹ ہوگا, اسیسمنٹس ہوں گی. لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ آپ نے ماسٹر پلان ہی نہیں بنایا. ایل ڈی اے ایک اور پروجیکٹ جو ہے ڈیولپمنٹ وہ کنسیڈر کر رہا تھا پہلے 2013-14 میں, اور انہوں نے ایک فیزیبلٹی اسٹڈیز کرائیں اس پہ. جس فرم نے وہ فیزیبلٹی اسٹڈیز کیں ان کو بلیک لسٹ کر دیا گیا, کہا گیا کہ یہ انکمپیٹنٹ ہیں, انہوں نے بہت سی چیزیں جو دیکھنی تھیں وہ بالکل نہیں دیکھیں. اب سوچئے کہ روڈا نے ان فیزیبلٹی اسٹڈیز اس فرم سے جو بلیک لسٹ ہو چکی ہے, جس کا کام ریجیکٹ کر دیا ایل ڈی اے نے, انہوں نے اس پہ رلائے کر کے کہا یہ ہمارا ماسٹر پلان ہے. عدالت نے کہا یہ تو ماسٹر پلان ہے ہی نہیں, تو فیزیبلٹی اسٹڈی. انہوں نے کہا نہیں ہمارا ماسٹر پلان ہے. عدالت نے کہا یہ تو بلیک لسٹ ہو چکی ہے. اچھا پھر نہیں مطلب کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ زمین ایکوائر کرنا شروع کر دیا, ماسٹر پلان نہیں, مطلب گھر بنانا شروع کر دیا, بلو پرنٹ نہیں تھا گھر کا. دیکھیے ذرا یہ کتنی بڑی. اچھا ایک بات, جو یہ فرم تھی جنہوں نے یہ فیزیبلٹی اسٹڈیز کی, ان کے ایک امپلائی ہیں. اب گیس کریں وہ کیا کر رہے ہیں؟ ضرور کہیں اسپیشل ایڈوائزر ہوں گے. سی ای او ہے وہ روڈا کے. اچھا عدالت نے کہا, میری چھوٹی سوچ, عدالت نے کہا ہم اس کانفلکٹ آف انٹرسٹ پہ فائنل ڈیسیجن نہیں دیں گے, حتمی فیصلہ نہیں کریں گے, اور کوئی پٹیشن کر کے یہ چیلنج کر دے کہ یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے کہ نہیں. لیکن اب آپ سوچئے, میں پھر سے ہمارے ویورز کے لیے دہرا دوں, فیزیبلٹی اسٹڈیز کروائی گئی, ایل ڈی اے نے جو یہ اتھارٹی بنانی تھی انہوں نے ریجیکٹ کر دی, اس فرم کو بلیک لسٹ کر دیا. 2020 میں جا کے روڈا نے 2021 میں جا کے انہوں نے انہی رپورٹس پہ ریلائی کیا جو ماسٹر پلان تھی بھی نہیں, اور انہوں نے کہا یہ ہمارا ماسٹر. یار یہ میرا ہیرو ہے یہ آدمی, 7 سال
डिसअपॉइंट नहीं हुए। इतनी क्या जल्दबाजी और इतना ये मंसूबा इतना ज़रूरी क्यों है? अच्छा, बात ये है कि चलें इस तरह के मंसूबे बनते भी हैं और ये चीज़ जहन में रख कर बनते हैं कि लाहौर जैसे शहर की पॉपुलेशन जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ेगी आइंदा कुछ सालों में, हो सकता है वो कितने फीसद में, बहुत ज़्यादा एक्चुअली जो है उसकी ग्रोथ होगी, तो उसके लिए एक प्लानिंग ज़रूर करते हैं। ऐसा नहीं होता, दुनिया में भर में ये चीज़ होती है। पूरे लाहौर के लिए करते हैं ना, एक शहर छोटे से हिस्से के लिए तो नहीं मास्टर प्लान अपनी तरह से ये लाहौर के लिए ही हुआ। और ये जो क्योंकि हुकूमत बहुत ज़्यादा कहती भी, एनवायरनमेंट की भी बात करती है, ये भी बात करती है कि जी वर्टिकल ग्रोथ होगी और इस तरह की चीज़ों की वो बहुत बात करते हैं। तो मेरी अहमद राफ़े आलम साहब से बात हुई, वो भी वकील थे, उनकी भी कुछ इसके अंदर पिटिशन्स के अंदर थे। एक बल्कि जो इस तरह आपने कहा ना कि कुछ पता ही नहीं है कि क्या क्या प्रोजेक्ट है, लैंड क्यों एक्विजिशन हो रही है उसकी, सुलेमान वड़ाइद साहब एक उनके बिहाफ पे भी उन्होंने किया। फिर वो पब्लिक इंटरेस्ट लॉ एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान है, वो उनकी तरफ से उन्होंने एनवायरनमेंट के ऊपर जो है बहुत सारी बात की। तो जब मेरी राफ़े से बात हुई तो राफ़े ने भी ये बात की कि असल में प्रॉब्लम ये है कि प्लानिंग एक होती है कि मिड डेंसिटी हाई राइजेस होनी चाहिए, जिस तरह आप कराची में देख लें आप फ्लैट्स वगैरह, हाँ जी बिल्कुल, हाँ फ्लैट्स अपार्टमेंट्स वगैरह होने चाहिए। और एक बड़ा इंटरेस्टिंग स्टैट भी उन्होंने दिया मुझे, उन्होंने कहा कि 65% जो लाहौर की पॉपुलेशन है वो रहती है 1/3 ऑफ इट्स फुटप्रिंट। यानी कि इस ऐसे जब एक चीज़ है, जब एक आपके पास इस तरह की एक आपके पास नंबर्स हैं, तो फिर आप जाते ही वर्टिकल ग्रोथ की तरफ से, ना कि आप हॉरिजॉन्टल ग्रोथ की तरफ जाएं कि जहाँ 10 मरले के या 1 कनाल के लैंड हो। बेसिकली जो आप एक सब्सिडाइज करते हैं रहने की जगह फॉर द एलीट, जिस तरह आपने पहले भी बात की कि सब कुछ हमारे यहाँ एक एलीट कैप्चर और इस सब की बात होती है, तो ये थोड़े से लोगों के लिए इस तरह से आप नहीं कर सकते। अच्छा, फिर उन्होंने एनवायरनमेंट की भी बात की, उन्होंने राफ़े ने भी इसको पॉइंट आउट किया, फिर आमिना कादिर एक एमाइकस थी, उन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा इसके ऊपर बात की कि ये बताएं कि इस प्रोजेक्ट के बाद लाहौर की स्मॉग का क्या होगा, जो रिवर एनिमल्स हैं जो एक्सटिंक्ट हो रहे हैं उनका क्या होगा, फिर जो 77,000 एकड़ जो है वो एग्रीकल्चरल लैंड है जिसकी एक्विजिशन वैसे ही कानूनी तौर पे वो आप इस तरह से एक्वायर नहीं कर सकते जब तक कि आप कानून में तरमीम ना करें, अमेंडमेंट ना करें। तो ये जो सारी लीगैलिटी इसके ऊपर वो लेकर आए। फिर ये भी एग्रीकल्चरल लैंड को एक प्रोटेक्टेड लैंड की तरह होना चाहिए, ये भी आमिना कादिर साहबा ने कहा, जिस तरह अमेरिका के अंदर होता है, क्योंकि पाकिस्तान एक फूड इनसिक्योर कंट्री है। तो ये सारे जो फैक्टर्स थे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि देखिए किसी भी मुल्क के लिए खासतौर पे क्लाइमेट चेंज क्राइसिस, और हमारी हुकूमत बहुत बात करती है, तो एनवायरनमेंट, एक तो एनवायरनमेंट और दूसरा रूल ऑफ लॉ की भी अभी आजकल बहुत बातें हो रही हैं। तो ये जो लैंड एक्विजिशन है 1894 का, जो आपने कहा पता नहीं सदियों पुराना जो है, जो एक हमें भी वन ऑफ द ओनली कंट्रीज रीमा जो कॉलोनीज थी कि जिन्होंने चेंज नहीं किया, बल्कि भारत में भी 2013 के अंदर चेंज आ गया। तो मेरे ख्याल में कि कोर्ट के लिए भी ये और हमारे लेजिस्लेचर के लिए भी कि एक अहम मौका है कि वो ये बात तय करें कि पहली चीज़ है पब्लिक पर्पस की डेफिनेशन क्या है, उसका मतलब क्या है, कंपनसेशन मैकेनिज्म क्या होगा। वो शख्स जो अपना फोर्सफुली एविक्शन नहीं चाहता, जो नहीं बेचना चाह रहे, हो सकता है उनके एंसेस्ट्रल लैंड हो सकता है जो भी उनका हो, उनके साथ क्या हो, कौन सा रूल अप्लाई करेगा, 80-20 का होगा, क्या होगा। फिर ये सारी जो चीज़ें मेरे ख्याल में ये भी तय करने की बहुत ज़्यादा जरूरत है। तो बहुत ज़्यादा सवालात उठते हैं इस जजमेंट के, लेकिन जजमेंट पे है, जजमेंट तो एड्रेस कर रही है। उन्होंने बल्कि जो आपने पॉइंट्स उठाए हैं कि क्या करना चाहिए, वो जजमेंट ने किया है। फॉर एग्जांपल ये 1894 का जो आपका लैंड एक्विजिशन एक्ट है, नताशा आपने भी शुरू में इसमें बात की, अब उन्होंने कहा ये जो लॉ है ये बहुत आउटडेटेड है। पंजाब हुकूमत को कहा कि आप इसको रिकन्सिडर करें, आप इसमें तरमीम लाएं, क्योंकि आपने पूरे एक पैराडाइम शिफ्ट की ज़रूरत है कि हम ज़मीन को, एग्रीकल्चर को किस तरह समझते हैं। अभी आप सिर्फ इसको एक पर्सपेक्टिव से नहीं देख सकते कि हाँ लोगों को रहने की जगह चाहिए, लेकिन लोगों को और भी बहुत कुछ चाहिए। नहीं, उन्होंने राइट टू इसमें लाइफ के साथ उन्होंने इस ज़मीन को जोड़ा कि लोगों की ज़िंदगियां इसके साथ जुड़ी हैं। तो अगर आपने इस तरह लैंड एक्वायर करना है जो एग्रीकल्चरल या कल्टिवेटेड लैंड है, तो उसमें मज़ीद सेफगार्ड्स की ज़रूरत है जो इस वक्त कानून में नहीं है। तो उन्होंने कहा इट विल बी रेड डाउन
تاکہ آپ رائٹ ٹو لائف کے ساتھ اس کو کنسسٹنٹلی پڑھیں اور پنجاب حکومت اس میں ترمیم لائے. بہت اہم بات ہے. زرعی زمین پہ اسپورٹس کمپلیکس بنانا بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے. اچھا, ایک وجہ جو بہت دی جاتی ہے اس کی, اور وزیر اعظم بھی اس کے بارے میں بات کرتے تھے جب بھی راوی سٹی کی بات ہوتی تھی, وہ کہتے تھے کہ ہم راوی کا جو پانی ہے جو بڑا گندا ہو گیا اس کو بھی ہم صاف کریں گے, کیونکہ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹس لگائیں گے. رافع اسے کہتے ہیں گرین واشنگ. ہاں اچھا, اب یہ میں رافع صاحب کی بات کروں, میں ان کو سن رہی تھی اور وہ کہہ رہے تھے کہ یا تو راوی لاہور سے شروع ہوتا ہے, لاہور میں ہی ختم ہو جاتا ہے, تو چلے آپ کہہ ٹھیک ہے یہاں کا ہم پانی صاف کر دیں گے. راوی میں مطلب اور بھی کی جھیل بھی ہے, گجرا والا فیصلہ آباد, وہاں سے جو گند آتا ہے پانی کے اندر اس کو آپ کیسے صاف کریں گے؟ ایک جگہ سے پانی صاف کرنے سے پورا دریا تو دیکھو, وہ جب ایگریکلچرلی وہ زرعی زمین ختم ہو جائے گی, وہاں بھینسیں نہیں بچیں گی, وہ گوبر نہیں کریں گی, پانی صاف ہو جائے گا. اچھا ایک چیز, اچھا اس میں نا ایک ہیئرنگ کے اندر کریڈٹ بھی عمران خان صاحب کو بھی کیونکہ ہم دے رہے ہیں, تو ذرا پچھلی حکومتوں کو بھی تھوڑا سا کریڈٹ دے دیتے ہیں, کیونکہ بہت سب کو شوق تھا کہ یہاں پہ شہر ضرور بنانا ہے, کچھ نہ کچھ کرنا ہے. سب سے پہلے آئیڈیا آیا پرویز الہی صاحب کو جب وہ چیف منسٹر ہوتے تھے, انہوں نے کہا کہ یہاں پہ کچھ بنانا ہے. لندن میں جیسے ریور تھیمز پہ ہوتا ہے نا, ایسا لندن بنا دو, وہ پھر نہیں بنا. اس کے بعد شہباز شریف آئے, انہوں نے 2013 میں انہوں نے کہا دبئی کی طرح کا یہاں پہ کچھ ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے. خیر اس وقت پیسے نہیں تھے, فورن انویسٹمنٹ پیسے زیادہ چاہیے ہوتے ہیں اس کے لیے, وہ بھی خیر نہیں چلا. پھر وزیر اعظم عمران خان, انہوں نے کہا یہاں پہ ہم آ کے کچھ بنائیں گے. تو لاہور کو کبھی بنایا جاتا ہے پیرس, کبھی بنایا جاتا ہے بینکاک, کبی بنایا جاتا ہے دبئی. لاہور کو لاہور نہیں آپ نے رہنے دینا. اور یہ والا بھی پیرس, پاکستان میں دو پیرس. راوی کے اوپر کسی نے یہی بات کی کہ اٹ ہیز ٹو بی ٹریٹڈ ایز اے بیسن اینڈ اٹ از ناٹ جسٹ اے ریسورس بٹ اے ٹریجر. لیکن یہاں پر جو ہے وہ یہی ہے کہ بس پانی صاف کر دیں اور پانی میں سے زیادہ ہے بھی نہیں, کنسٹرکشن کر دیں. اچھا ایک اور حیران کن بات کہ عدالت میں جو روڈا ریپرزینٹیوز تھے, انہوں نے کہا ہمارا جو پروجیکٹ ہے یہ انوائرمنٹ کے لیے تو اچھا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ ڈیمیج نہیں کرے گا, آپ نے جو ایون راوی صاف ہوگا. اچھا لیکن انوائرمنٹ پہ آپ کو اس طرح کے پروجیکٹ سے پہلے انوائرمنٹل امپیکٹ اسیسمنٹ کروانی ہوتی ہے. اس پہ بھی عدالت نے کہا کہ جو روڈا نے کروائی ہے وہ پنجاب انوائرمنٹل پروٹیکشن ریگولیشنز 2017 کے خلاف ہے. ایک چھوٹی سی چیز کیونکہ میرے خیال سے یہ بتانا بہت ضروری ہے اور یہ شاید بیچ میں رہ گئی. یہ حکومت ایکوائر کری تھی زمین اور پھر یہ دیں گے پرائیویٹ ڈیولپرز کو, اور پرائیویٹ ڈیولپرز جو ہیں وہ پھر یہاں پہ ڈیولپمنٹ کریں گے, منافع. ہاں تو یعنی کہ گورنمنٹ کے رولز پہ لیا اور گورنمنٹ کہتی ہے ہم سپروائز کریں گے, ورنہ وہ کہتے ہیں کوئی بھی آ جاتا ہے یہاں پہ آ کے وہ گھر شہر بنا دیتے, تو اس سے آ جاتا. مطلب ایسے تو نہیں ہو سکتا نا کہ کہیں عام شہری گھر بنا لیں گے. اچھا دیکھیے بہت سوالات ہیں, ججمنٹ ابھی اپیل کر رہے ہیں, ججمنٹ سپریم کورٹ میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن ایک اور چیز بھی ہے, ایلیفنٹ ان دا روم, وہ یہ ہے کہ آپ زیادہ تر جو اس طرح کی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, جو لینڈ ایکوائر کیا جا رہا ہے, وہ ڈی ایچ ایز کر رہے ہیں اور ان پہ کوئی اکاؤنٹیبلٹی کرنے والا, سوال اٹھانے والا نہیں ہے. تو اس طرح کی اتھارٹیز کچھ چلیں, کچھ ہمت کر دیتے ہیں, کچھ ججز, کچھ لوگ اس پہ سوال اٹھا لیتے ہیں. لیکن جب ہم بات کرتے ہیں لینڈ ایکوزیشن کی, ایگریکلچرل لینڈ کی, لوگوں کی زمین کے ساتھ ایک وابستگی کی, تو ڈی ایچ ایز کو نہ بھولیں, کیونکہ وہ بھی اس میں ایک بھرپور کردار جو ہے وہ نبھا رہے ہیں. یہ ویسے اگر اسی طرح ہماری زرعی زمین کیپچر ہوتی رہی نا تو آپ دھنیا بھی امپورٹ کرائیں گے, اس کو بھی اگانے کی جگہ نہیں رہی, دھنیا ہر جگہ اگ جاتا ہے, آپ کو پتہ ہے. بہرحال اگر آپ بجائے یہ کہ حکومت کو ایڈوائز ہے کہ کوئی زور سے آسمان سے تھوک بھی گر جانا تو آپ کے فیڈر ٹرپ کر جاتے ہیں اور پورے شہر کی بجلی اڑ جاتی ہے. گیس آپ کے پائپ جو ہیں وہ گل گئے ہوئے ہیں, اور پرانے جتنے علاقے وہاں پہ گیس آ ہی نہیں رہی, وہ اس لیے نہیں کہ پیچھے سے گیس نہیں آ رہی, وہ اس لیے کہ گیس جو ہے ان کے پائپس میں پانی گھسا ہوا ہے. اور باقی آپ کا کچرا بھی کوئی نہیں اٹھاتا. تو یہ جو 5000 کھرب برب پتہ نہیں کتنے تھے, اتنے ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کوئی اماؤنٹ ہوگی, اس میں سے کچھ آپ شہر پہ خرچ دیں, جو لوگ آلریڈی لاہور میں رہتے ہیں ان کی زندگیاں آسان کر دیں, بجائے یہ کہ آپ راوی کے اوپر ایک تباہی پروجیکٹ بنائیں. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو پلیز لائک کر دیجیے گا, عورت کارڈ کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن بھی ہٹ کر دیجیے گا. کامنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا کیا خیال ہے, ایسی پراپرٹی ڈیولپمنٹس جو ہیں ان کو ہونا چاہیے, ان میں واقعی کوئی اکنامک فائدہ ہے یا نہیں ہے. تھینک یو فار واچنگ عورت کارڈ.